अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैंने 2 दिन पहले भी एक वीलॉग में आपको ये ख़बर दी थी कि नवाज़ शरीफ के वज़ीर आज़म का उम्मीदवार न बनने के पीछे असल कहानी ये भी थी कि ख़ुद नवाज़ शरीफ को पता है कि वो लाहौर से हार चुके हैं। ख़ुद नवाज़ शरीफ को इस बात का यकीन है कि वो मानसेरा के अलावा लाहौर से भी शिकस्त खा चुके हैं। लिहाजा अगर वज़ीर आज़म बन गए और कभी ये दोनों हलके खुल गए तो बहुत बेइज्जती करवा के घर जाना पड़ेगा। नवाज शरीफ और नून लीग की क़यादत को इस बात का अंदाज़ा था कि नवाज शरीफ लाहौर में यास्मीन राशिद से हार चुके हैं, लिहाजा वज़ीर आज़म का उम्मीदवार न बना जाए। और आज 16 फरवरी जुमे के दिन डॉक्टर यास्मीन राशिद को लाहौर वाली सीट मिल गई है। नवाज शरीफ ने हाथ खड़े कर दिए हैं। पिछले 24 घंटों के अंदर तहरीक इंसाफ को वो तमाम तर सीटें जो रात के अंधेरे में छीनी गई थीं अब आहिस्ता आहिस्ता वापस मिलना शुरू हो गई हैं। तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूँ। नाज़रीन कराम, पहली बात तो यह है कि अब जूं जूं वक्त गुजरता जा रहा है, जूं जूं शवाहिद सामने आते जा रहे हैं, तहरीक इंसाफ को वो तमाम सीटें जो 8 फरवरी को रात को 10 बजे के बाद तहरीक इंसाफ से छीनी गई थीं, अवामी मैंडेट पर डाका डाला गया था, अब वक्त गुजरने के साथ साथ वो तमाम सीटें वापस आती जा रही हैं। तहरीक इंसाफ के पास एक एक हलके के सबूत, एक एक हलके की तमाम चीज़ें मौजूद हैं जो साबित करती हैं कि तहरीक इंसाफ से रात के अंधेरे में कम अज़ कम 70 सीटें छीनी गई। इसी वजह से तहरीक इंसाफ कॉन्फिडेंट थी कि हमारी कौमी असम्बली में जीती हुई नशिस्तों की तादाद 186 है, 2/3 अक्सरियत हमारी अपनी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बना सकती है, हमें किसी अलायंस की ज़रूरत नहीं है। नवाज शरीफ और नून लीग की क़यादत को ये यकीन था कि नवाज शरीफ मानसेरा के अलावा लाहौर से भी हारे हैं। इसी वजह से नवाज शरीफ ने खुद को वज़ीर आज़म का उम्मीदवार नहीं डिक्लेयर किया। वरना आपको क्या लगता है कि अगर उनको इक़्तिदार मिल रहा हो तो नवाज शरीफ क्या सिर्फ इस वजह से वज़ीर आज़म के ओहदे से दस्तबरदार होंगे कि एक कमज़ोर हुकूमत बनने जा रही है, एक मखलूत हुकूमत बनने जा रही है? ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि नवाज शरीफ को पता था कि जिस दिन लाहौर वाली सीट का मामला खुलेगा, जिस दिन ये हल्का खुल गया, किसी तगड़े जज के सामने ये केस लग गया, या जब भी हवाओं का रुख तब्दील होगा, इसी हल्के से नवाज शरीफ हार जाएंगे, MNA नहीं रहेंगे, वज़ीर आज़म का ओहदा चला जाएगा, बेइज्जती करवा कर घर आना पड़ेगा। लिहाजा वज़ीर आज़म ना बनो और शहबाज शरीफ को आगे कर दो। आज डॉक्टर यास्मीन राशिद को ये सीट मिली है, वो कैसे, तफसीलात में आपको बताता हूँ। नाज़रीन कराम, पिछले 7 दिन से, यानी आज 16 फरवरी है, तकरीबन 7-8 दिन हो चुके हैं इलेक्शन के नताइज आए हुए। 8 फरवरी को इंतखाबात हुए थे, उससे अगले दिन आपको नवाज शरीफ मॉडल टाउन में नजर आए। उस दिन से लेकर अब तक नवाज शरीफ मंजर आम से गायब हैं। नवाज शरीफ कहाँ हैं किसी को कोई पता नहीं। कल की ये खबर है, कल की ये इत्तला है कि नवाज शरीफ इतने दिल बर्दाश्ता हो चुके हैं क्योंकि उनको जिस किस्म की अवामी नफरत का सामना करना पड़ा, अवामी रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ा, उसी वजह से नवाज शरीफ ने यह फैसला किया कि वो MNA के ओहदे का भी हलफ नहीं उठाएंगे। यानी वो जो एक सीट लाहौर से 2 नंबरी से जीती है, उस सीट को भी वो अवेल नहीं करेंगे, वो कौमी असम्बली में नहीं जाएंगे। इस हवाले से पिछले 12-13 घंटों के अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद को जब इस सीट पर हराया गया, पहले तो यास्मीन राशिद 8 फरवरी की रात कोई 50,000 की लीड से आगे जा रही थी, लेकिन जूं ही नताइज रुके, जूं ही फॉर्म 47 आए, उसमें यास्मीन राशिद को हराया गया। फॉर्म 45 में यास्मीन राशिद बड़ी कंफर्टेबली जीत रही थी और जो कुछ हुआ उसके ऊपर मैं 2-3 वीलॉग भी कर चुका हूं कि सुबह रिटर्निंग अफसर असगर जोया की तबीयत ख़राब हुई, उनको हस्पताल ले जाया गया। उसने कहा कि मैं मज़ीद काउंटिंग के अमल का हिस्सा नहीं बन सकता, लिहाजा नया रिटर्निंग अफसर आया। एक असिस्टेंट रिटर्निंग अफसर ने फॉर्म 47 पर नवाज शरीफ की जीत के दस्तखत किए। इस तमाम तरीके से नवाज शरीफ MNA बन गए। लेकिन डॉक्टर यास्मीन राशिद उसी टाइम लाहौर हाई कोर्ट चली गई जस्टिस बाकर नजफी की अदालत में। जस्टिस बाकर अली नजफी ने यह मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भेज दिया। अब पिछले 4 दिन से यह मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में है, जहां पर यास्मीन राशिद के वकील पेश हो रहे हैं, लेकिन इंटरेस्टिंगली नवाज शरीफ के वकला पेश नहीं हो रहे। नवाज शरीफ के वकला क्यों नहीं पेश हो रहे, मैं क्यों ये बात कर रहा हूं कि डॉक्टर यास्मीन राशिद ये सीट जीत चुकी हैं, इस खबर से आपको अंदाजा हो जाएगा। क्योंकि नवाज शरीफ ने MNA बनने से इनकार कर दिया है। इतनी जिल्लत के बाद शायद ही कोई शख्स होगा जो फिर भी MNA बनने की ख्वाहिश का इजहार करे जब उसको
پاکستانی عوام نے مسترد کر دیا، یعنی بننے تو وہ وزیر اعظم آئے تھے چوتھی دفعہ لندن سے، پورا اسٹیٹ پروٹوکول لے کر، پوری مشینری کو ساتھ ملا کے، اور جلسے بھی انہوں نے کیے، اور وہ چوتھی دفعہ وزیر اعظم بننے آئے تھے، لیکن جو کچھ عوام نے 8 فروری والے دن ان کے ساتھ کیا، اس کے بعد غیرت کا تقاضا یہی تھا، جو کہ ان میں کم ہے، لیکن غیرت کا تقاضا یہی تھا کہ وہ اب اس اسمبلی میں نہ جائیں، کیونکہ ریالٹی یہ ہے جو نواز شریف کو بھی پتہ ہے کہ وہ دونوں نشستیں ہارے ہوئے ہیں۔ اس لیے کل الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ڈاکٹر یاسمین راشد کے حلقے میں دھاندلی کے حوالے سے اس کیس کی جو سماعت ہوئی، اس میں یاسمین راشد کے وکلاء نے کہا کہ کدھر ہیں نواز شریف کے وکلاء، وہ کیوں پیش نہیں ہو رہے، جس پر نواز شریف کے وکلاء نے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں یہ درخواست جمع کروائی کہ ہمیں اس کیس کو پرسو نہیں کرنا۔ اگر ڈاکٹر یاسمین راشد کے وکلاء نے فارم 45 لانے ہیں، فارم 47 لانے ہیں، یا جو بھی کرنا ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ تمام تر ثبوت دے دیے جائیں۔ لیٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان ڈیسائیڈ، الیکشن کمیشن کو ڈیسائیڈ کرنے دیا جائے، جو وہ فیصلہ دیں گے ہمیں قبول ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف نے سرنڈر کر دیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں کہ حلقہ این 130 لاہور والی سیٹ بھی یاسمین راشد کو دے دی جائے، اس کیس کو وہ پرسو نہیں کرنا چاہتے۔ اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ پچھلے 5-6 دن کے اندر نواز شریف کے ساتھ جو کچھ ہوا، نواز شریف کو بھی اس بات کا اندازہ ہے، جتنا ریاکشن ان کو پورے ملک سے آیا، جس طریقے سے لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کیا، مسترد کیا، تمام تر سٹیٹ مشینری ملانے کے باوجود جتنی عبرتناک شکست نون لیگ کو ہوئی ہے، اب تو یہ بات کلیئر ہو گئی کہ 17 سیٹیں نون لیگ جیتی ہے۔ ایسی جماعت جو پاکستان کی ایک ٹائم میں سب سے بڑی سیاسی جماعت تھی، 3 دفعہ وزارت عظمیٰ اس جماعت کے پاس رہی، بے شمار دفعہ وزارت اعلیٰ پنجاب کی ان کے پاس رہی، اس کے باوجود حالات آپ دیکھ لیں کہ 17 سیٹیں ہیں۔ پھر نواز شریف کس منہ سے یاسمین راشد کا معاملہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں گیا ہوا ہے اس کو پرسو کریں؟ لہٰذا نواز شریف کے وکلاء نے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں یہ درخواست جمع کروا دی ہے کہ آپ نے جو فیصلہ کرنا ہے کر لیجئے، ہمیں وہ فیصلہ منظور ہوگا۔ اب نون لیگ کے قریبی ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ نواز شریف اس اسمبلی کا حصہ نہیں ہوں گے، لہٰذا وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو جیتا ہے اس کو یہ سیٹ دے دی جائے۔ اگر ایک لمحے کے لیے مان لیا جائے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یاسمین راشد کو یہ سیٹ نہیں دیتا، تب بھی نواز شریف قومی اسمبلی میں نہیں جائیں گے، وہ ایم این اے کا حلف نہیں اٹھائیں گے، وہ ایم این اے کا حلف نہیں لیں گے، وہ اب اس اسمبلی کا حصہ نہیں ہوں گے۔ عین ممکن ہے کہ آئندہ آنے والے 2-4 دن کے اندر آپ کو یہ خبر ملے کہ نواز شریف تو علاج کے لیے لندن چلے گئے ہیں، کیونکہ ان کے ساتھ جو پاکستانی عوام نے کیا ہے، ان کو بتایا کچھ گیا تھا، دکھایا کچھ گیا تھا، ہوا ان کے ساتھ کچھ اور ہے۔ مجھے بار بار حامد میر کے وہ الفاظ یاد آتے ہیں جو انہوں نے نواز شریف کے پاکستان آتے ہی کہے تھے، یعنی 21 اکتوبر 2023 کو میاں صاحب لندن سے واپس آئے اور مینار پاکستان میں جلسہ کیا۔ اس وقت حامد میر نے نواز شریف سے متعلق بات کی تھی کہ میاں صاحب 2023 والا پاکستان 2018 والے پاکستان سے بہت مختلف ہے، یہاں پر صورتحال بدل چکی ہے، یہاں پہ ایک ایسا سیاسی لیڈر آ چکا ہے جس کے پیچھے لوگ دیوانے ہیں۔ 2024 8 فروری والے دن نواز شریف کو حامد میر کی یہ بات بالکل یاد آئی ہوگی کہ واقعی ایک ایسا لیڈر یہاں آ چکا ہے جس کے پیچھے لوگ دیوانہ وار اپنے گھروں سے نکلتے ہیں۔ نواز شریف کو جو دکھایا گیا تھا وہ نہیں ہوا۔ کل ایک صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ پاکستان کی تاریخ میں ایک ایسا مسافر جو صرف لندن سے پاکستان کبوتر اڑانے آیا تھا، یعنی مینار پاکستان پر جلسے میں میاں صاحب صرف کبوتر اڑانے آئے تھے، اس کے علاوہ ان کے حصے کچھ نہیں آیا، لہٰذا یاسمین راشد والی سیٹ ڈاکٹر یاسمین راشد کو دے دی جائے گی، اور اس کے بعد میاں صاحب یہ جواز بنا کر لندن چلے جائیں گے کہ وہ ایم این اے نہیں ہیں، وہ دونوں سیٹیں ہار چکے ہیں، تو ان کا پاکستان میں رہنے کا رکنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، لہٰذا وہ بڑے آرام سے لندن چلے جائیں گے، اگلے 2-4 سال وہاں پر رہیں گے۔ لیکن اس سے پہلے پاکستان میں بہت کچھ ہونا ہے۔ میں قطعاً یہ نہیں کہہ رہا کہ نواز شریف جا رہے ہیں تو شہباز شریف کی حکومت آ رہی ہے۔ پنجاب میں وزارت اعلیٰ مریم بی بی کو ملنے جا رہی ہے۔ کل رات تک جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں میں آپ کو اس پر اپڈیٹ کر چکا ہوں پچھلی ویڈیوز میں۔ رات دیر تک جو فضل الرحمان کے ساتھ تحریک انصاف کے 5 رکنی وفد کی ملاقات ہوئی، اس کے بعد چیزیں بڑی کرسٹل کلیئر ہیں۔ کل ہفتے والے دن ملک بھر میں احتجاجی تحریک شروع ہونے جا رہی ہے۔ تحریک انصاف کے ساتھ وہ تمام سیاسی جماعتیں آ چکی ہیں جو انتخابی نتائج کو مان نہیں رہی، مسترد کر رہی ہیں، لہٰذا چیزیں تحریک انصاف کے لیے تو کلیئر ہیں، نون لیگ کے لیے البتہ بہت زیادہ مشکلات ہیں، اور نواز شریف دونوں سیٹوں پر ہارنے کے بعد شرمسار ہو کر لندن جا رہے ہیں۔ آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کو یہ خبر مل جائے گی
کہ میاں صاحب دوبارہ ایون فیلڈ ڈپارٹمنٹس میں چلے گئے ہیں اور ان کی سیاسی کہانی کا قصہ تمام ہو جائے گا۔ اور آپ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لیجئے گا، کیونکہ اس ٹائم سیاست کا سکندر ایک ہی ہے جس کو اڈیالہ جیل میں بند کیا ہوا ہے۔ وہ اڈیالہ جیل میں رہ کر اتنا مضبوط ہے کہ اس کو باہر آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ وہ باہر آئے گا تو پھر کتنا مضبوط ہوگا یہ تو ظاہر ہے آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔